أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى. وقال الله تعالى: قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن، أيما تدعو فله الأسماء الحسنى، وإن تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. جس موضوع سے متعلق آج گفتگو کرنی ہے وہ یہ کہ ہم جو پنج وقتہ نماز پڑھتے ہیں، فرض نماز، جماعت کے ساتھ یا کسی بنیاد پر کسی وجہ سے منفرد ہو کر کے، اور جو نوافل ہیں، ان سب میں جو قرات ہوتی ہے وہ قرات جہری بھی ہوتی ہے، سری بھی ہوتی ہے. لیکن جو فرض نمازیں ہیں، پنج وقتہ نمازیں، ان میں کچھ نمازیں ایسی ہیں جس میں سرن ہی قرات ہوتی ہے، جیسے ظہر اور عصر ہے، مغرب کی آخری رکعت اور عشاء کی آخری کی دو رکعتیں، فجر ہے، مغرب اور عشاء کی ابتدائی دو رکعتیں ہیں، جن میں قرات جہرن ہوتی ہے. لیکن جو شخص مسبوق ہے، یعنی کسی کی فجر کی ایک رکعت چھوٹ گئی ہو، تو وہ اٹھ کر کے جب قرات کرے تو قرات کیسی ہو، جہرن ہو یا سرن؟ اس لیے کہ نماز تو جہری ہے. اسی طرح سے ایک شخص فجر کی نماز منفرد پڑھنا چاہتا ہے، مطلب کسی بنیاد پہ پڑھنے کا اس کو موقع مل گیا، فرض نماز جماعت کے ساتھ نہ مل سکی، منفرد ہے، تو پھر وہ جہری نماز کیسے پڑھے گا، سرن یا جہرن؟ نفل نمازیں ہیں، اس میں قرات جہری ہوگی یا سری؟ اس موضوع سے متعلق، چونکہ یہ اپنا ایک ذاتی سوال تھا، اپنی نمازوں سے متعلق خود ایک اپنا ایک سوچنا تھا کہ جو ہے لوگ جہری نمازیں منفرد جب پڑھتے ہیں ہو کر کے، یا مسبوق رہتے ہیں تو فجر میں یا مغرب کی دو رکعتیں چھوٹ گئی ہوں، تو پھر کیسے پڑھا جائے، سرن کیوں پڑھا جاتا ہے؟ ایک سوال تھا یہ. اور مولانا عبیداللہ مبارک پوری رحمہ اللہ کے فتاوے پر جب میں اپنے کسی اور مناسبت سے نظر ڈال رہا تھا، یہ بھی ایک سوال کسی نے ان سے کیا تھا اور آپ نے ایک جو جواب دیا ہے اس کو رکھ کر کے میں نے کافی چیزیں جو ہے تیاری کی اس معاملے میں کہ امت مسلمہ کو اس جانب توجہ دلائی جائے اور انہیں فائدہ پہنچایا جائے اور شعور و آگاہی کے ساتھ عمل کرنے کی دعوت دی جائے. یہ ایک مقصود تھا اس باب میں. یہ موضوع میں آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ. اس کی کافی شقیں ہیں، ایک ایک شق، ایک ایک جز میں آپ کے سامنے رکھوں گا تاکہ موضوع اچھی طرح سمجھ میں آئے. میں نے جو موضوع کا تعارف جو کروایا ہے آپ کے سامنے، اس کے بعد کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا جو ایک تمہیدی طور پر ہوں گی، مقدمے کے طور پر، پھر اصل موضوع میں آپ کے سامنے رکھوں گا. نماز میں جو نماز کے جو ارکان ہیں، جیسے سجدہ ہے، رکوع ہے، قیام ہے، قیام نماز کا ایک رکن ہے. قیام کی حالت میں اللہ سبحانہ وتعالی نے قرات کو مشروع رکھا ہے. رکوع اور سجدہ یہ بھی نماز کے ارکان ہیں، لیکن اس میں صراحت کے ساتھ آپ علیہ السلام نے قرات کرنے سے روکا. کوئی قرآن کی تلاوت نہیں کر سکتا رکوع میں، نہ سجدے میں. قیام جو ہے وہ اس میں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے.
मैं एक ज़िमनी बात बतलाना चाहता हूँ कि शेख़ुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने यानी सजदा ये ज़्यादा अफजल है कि क़ियाम ये ज़्यादा अफजल है, दोनों में कौन सी चीज़ अफजल है, इसको आपने बहुत ही तूल दिया आपने और बहुत दिलचस्प बहस की आपने और बहुत उम्दा लिखा माशाल्लाह। उसमें एक बात ये भी लिखी उन्होंने कि जो है सजदा अफजल है इसलिए कि जो है वो जो शक्ल है वो क़याम एक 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 शक्ल ऐसी भी हो सकती है, आदमी यूं भी खड़ा हो सकता है लेकिन सजदा वो आदमी यूं ही नहीं कर सकता, एक मकसद के तहत ही सजदा कर सकता है अल्लाह सुबहानहु तआला के लिए। क़याम आदमी अल्लाह के लिए भी खड़ा हो सकता है, अपनी अपनी आम आदात के लिए भी, अपनी ज़रूरत के लिए भी खड़ा हो सकता है। एक बात ये भी कही इब्न तैमिया ने रहमतुल्लाह कि बाज़ अहले इल्म ने कहा कि क़याम अफजल है इसलिए कि सजदे में अल्लाह का कलाम नहीं पढ़ा जाएगा जबकि क़याम में कुरान की तिलावत की जाती है, इसलिए क़याम अफजल है। बहरहाल एक वो हमारे मौजू से खारिज बहस है। ये कहना चाह रहा था कि मैं कि जो क़याम जब होगा तो उसमें क़िरात होगी ही, क़िरात जहरी होगी सिर्री होगी ये एक अलग मौजू है, लेकिन क़याम जब है तो उसमें क़िरात है ही, बल्कि क़िरात एक रुकन है नमाज का। आदमी को जितना याद है कुरान, जितना उसके लिए मातयस्सर, जो उसके लिए आसानी, जितना वो पढ़ सकता है, हत्ता कि एक एक शख्स को जो अभी इस्लाम कबूल किया है या किसी मुनासबत से सूरह फातिहा भी याद नहीं है, एक आयत याद है, तो फिर फ़क्रा मातयस्सर मिन अल-कुरान के तहत क़िरात जो है वो क़ियाम का एक हिस्सा है और नमाज का एक रुकन है, उसकी रुकनीत वाज़ेह है, भले ही वो असल के एतबार से हमारा मौजू नहीं है। वरना आप तफसीली तौर पर पढ़िएगा कि जो है जब एक शख्स नमाज़ पढ़ता है जो हालत क़ियाम है उसमें जहरन सिरन से हट करके क़िरात मुस्तकिल एक नमाज का रुकन है, इसीलिए अहले इल्म ने सूरतुल फातिहा से मुतालिक साफ़ तौर पर लिखा कि नमाज का एक रुकन है ये, उसके बग़ैर नमाज नहीं होती है और जो है वो क़िरात के तौर पर उसको पढ़ना चाहिए सूरतुल फातिहा। सूरतुल फातिहा के अलावा कुछ पढ़ना है चाहे तो फिर वो एक मुखय्यर है, वो शख्स पढ़ना अफजल है लेकिन उसके बग़ैर भी नमाज हो जाती है, लेकिन सूरतुल फातिहा बहरहाल वो भी अगर याद नहीं है तो कुछ तो बहरहाल क़िरात वाली बात तो होनी चाहिए। इसीलिए हम देखते हैं कि अहले इल्म जो अहादीस की किताबें जो उन्होंने तरतीब दी हैं उसमें यानी मुस्तकिल अबवाब कायम किए हैं कि बाबुल क़िराअती फ़िल ज़ुहरी, बाबुल क़िराअती फ़िल असरी, बाबुल क़िराअती फ़िल मग़रिब, बाबुल क़िराअती फ़िल इशा, यानी क़िराअत मुस्तकिल एक बाब कायम किया। मुहद्दिसीन ने अलग से ऐसे भी अबवाब कायम किए, बतौर मिसाल हम इमाम बुखारी को लेते हैं रहमतुल्लाह, आपने दो अलग अलग अबवाब कायम की, एक है बाबुल क़िराअती फ़िल ज़ुहर, ज़ुहर की नमाज़ में क़िराअत करना, असर की नमाज में क़िराअत करना, बाबुल क़िराअती फ़िल मग़रिब, बाबुल क़िराअती फ़िल इशा। लेकिन जब मग़रिब और इशा और फजर की बात आती है तो फिर इमाम बुखारी ने दो अलग अलग बाब कायम किए, ज़ुहर के लिए एक बाब बाबुल क़िराअती फ़िल ज़ुहर, बाबुल क़िराअती फ़िल असर, लेकिन मग़रिब के लिए दो बाब, पहला बाब बाबुल क़िराअती फ़िल मग़रिब और दूसरा बाब बाबुल जहरी फ़िल मग़रिब, इशा के लिए बाबुल क़िराअती फ़िल इशा, दूसरा बाब बाबुल जहरी फ़िल इशा, बाबुल क़िराअती फ़िल सुबह, बाबुल जहरी फ़िल फ़ज्र, ऐसे दो अलग अलग बाब, क्योंकि इसमें जहरन भी मुस्तकिल एक अलग चीज़ है। तो ये बात हमारे सामने वाज़ेह हो जानी चाहिए कि क़िराअत एक क़ियाम का एक हिस्सा है, एक रुकन है वो नमाज का, जहरन सिरन के साथ, लेकिन क़िराअत तो एक होनी चाहिए। अब चलिए एक और बात मैं आपको बतलाता हूँ, जब पंज वक्ता जो हमारी नमाजें हैं या कोई भी नमाजें हों, बिलखसूस पंज वक्ता जो नमाजें हैं, इसमें जो क़याम में जो क़िरात होनी चाहिए, क़िरात तो होनी ही चाहिए लेकिन क़िरात जहरी भी होती है, क़िरात सिर्री भी होती है, ये अल्लाह सुबहानहु ताला ने अपनी जानिब से मशरू कर रखा है, इसमें किसी का इख्तियार नहीं है, अल्लाह सुबहानहु ताला ने ऐसे ही इस हुक्म को नाफिस फरमाया है। सही बुखारी की एक किताब है किताबुल अज़ान, उसमें इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने इकरिमा रहमतुल्लाह जो अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा के तिलमीज़ भी हैं और आपके मवाली में से भी हैं, अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा के हवाले से वो बयान करते हैं कि अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा से किसी ने पूछा कि पंज वक्ता नमाजों में कुछ रकातें ऐसी हैं जिसमें बुलंद आवाज़ से क़िरात की जाती है, कुछ रकातें ऐसी हैं जिसमें सिर्रन पढ़ा जाता है, जैसे फ़ज्र है, मग़रिब है, इशा है, इशा की आगा पहले की दो रकातें, ज़ोहर असर हैं जिसमें सिरन पड़ी जाती है। तो अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने जो जवाब दिया बहुत दिलचस्प जवाब दिया आपने, आपने कहा कि क़रा अन्नबी यानी क़रा अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क़रा के माने आते हैं जहारा, जैसे कि इब्न हजर ने कहा रहमतुल्लाह फतहुल बारी में, क़रा अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ीमा उमिर व सकत फ़ीमा उमिर, सकत यानी असर्रा के माने में, यानी आप अलैहिस्सलाम ने जहरन वहाँ पढ़ा है जहाँ पढ़ने का अल्लाह ने हुक्म दिया है,
آپ نے نماز میں سرن وہاں اختیار کیا ہے، فیما عمر، جہاں اللہ نے آپ کو حکم دیا ہے. یہ ایک عام سی بات کی ابن عباس نے رضی اللہ عنہما. اس بات کو کہنے کے بعد عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نے اس شخص کو دو آیتیں پڑھ کر کے سنائیں. ایک سورہ مریم کی آیت ہے کہ وما کان ربک نسیہ، اور دوسری آیت تلاوت کی لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. یعنی ان دو آیتوں کو اس حکم کے ساتھ جوڑ کے پڑھنے میں کیا حکمت اور کیا مناسبت ہے؟ امام خطابی رحمہ اللہ ان کے حوالے سے ابن حجر نے فتح الباری میں لکھا ہے کہ انہوں نے کہا کہ وما کان ربک نسیہ کہہ کر کہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نے یہ کہنا چاہا کہ قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالی نے جو کچھ کلیات اور اصول بتلا دیے ہیں اللہ نے بتلا دیے ہیں، کوئی چیز اس میں چھوٹی نہیں ہے. وما کان ربک نسیہ، اور جو پوری تفصیلات ہیں وہ رسول اللہ نے بتلا دیے ہیں. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. یہ بہرحال انہوں نے مناسبت بیان کی امام خطابی نے رحمہ اللہ، واللہ اعلم. یہ ایک روایت ہے جس روایت میں ہمیں دو باتیں معلوم ہوتی ہیں کہ یہ جہرن اور سرن یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار کیا اللہ سبحانہ وتعالی کے حکم سے، اور یہ ایسے ہی ہوگا. ایک اور حدیث آتی ہے جو صحیحین میں ہے، متفق علیہ روایت ہے، صحیح بخاری میں بھی، صحیح مسلم میں بھی. صحیح بخاری میں کتاب الاذان میں اور صحیح مسلم میں کتاب الصلاۃ میں روایت موجود ہے. ایک تابعی ہیں، عظیم تابعی، جلیل القدر تابعی، مکہ کے رہنے والے، عطا بن ابی رباح رحمہ اللہ. وہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے حوالے سے کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا. دو طرح سے الفاظ ہمیں ملتے ہیں. صحیح بخاری میں جو الفاظ ہیں اس روایت کے، اس میں یہ بات آتی ہے کہ لا صلاۃ الا فیما یقرا. نماز، کوئی نماز ایسی نہیں ہے جس میں تلاوت نہ کی جائے، الا کہ اس میں تلاوت کی جاتی ہے تو پھر وہ رکعت شمار کی جائے گی، یہ معنی اس کا. صحیح مسلم کے اندر اور صراحت ہے کہ فی کل صلاۃ تقرا، یعنی فی کل رکعت کے معنی میں. ایک تو یہ بات ہو گئی ہے جس میں ہم نے کہا کہ قرات تو بہرحال ہونی چاہیے. اب رہا پنج وقتہ نمازوں میں کبھی سرن کبھی جہرن، تو ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے اپنے تلامذہ سے کہا کہ اعلنا یا اسمعنا لکم فیما اسمعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ علیہ السلام نے اپنی پنج وقتہ نمازوں میں جس رکعت میں ہمیں پڑھ کر کے سنائے جہرن، ہم بھی آپ کو اسی رکعت میں پڑھ کر کے سناتے ہیں جہرن، فجر کی دو رکعتوں میں ویسے. اور آپ علیہ السلام کے بارے میں کہیں وما اخفا علینا اخفیناکم، آپ اخفینا علیکم. آپ علیہ السلام نے جن رکعتوں میں ہمیں آہستہ سے پڑھا، یعنی مطلب بلند آواز سے نہیں پڑھا، ہم انہی رکعتوں میں آپ کے لیے بھی اخفینا علیکم، یعنی ہم اس کو قرات چھپا کر کے پڑھتے ہیں، اپنے تئیں پڑھتے ہیں بس اپنے لیے سنانے کے لیے. یہ فرق کر کے بتلایا ابو ہریرہ نے رضی اللہ عنہما. اسی لیے المجموع جو کتاب ہے امام نووی کی رحمہ اللہ، آپ نے لکھا کہ مذہبنا و مذہب کافت العلماء، کہ ہمارا نقطہ نظر اور سبھی علماء کا نقطہ نظر یہی ہے کہ قرات بہرحال ہونی چاہیے، قرات سے متعلق وجوب کے ہی قائل ہیں سبھی علماء. یہ امام نووی رحمہ اللہ نے لکھا ہے المجموع میں. یہ بات جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کی، دو باتیں ہم نے آپ کے سامنے رکھی. ایک یہ کہ قیام میں بہرحال قرات ہونی چاہیے، اور قرات میں فرق ہے، بعض رکعتوں میں آپ نے جہرن پڑھا اور بعض رکعتوں میں آپ نے سرن پڑھا. یہاں تک بات مفصل ہو چکی ہے، اب میں آگے کی بات اصل موضوع کو لے کر آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ہم جو نماز پڑھتے ہیں، فرض نماز ہے اور نفل نماز ہے. فرض نماز کی جب بات کرتے ہیں تو اس میں دو حالتیں ہو سکتی ہیں. ایک حالت وہ ہے جو اجتماعی حالت ہے، جماعت کے ساتھ جو ہم نماز پڑھتے ہیں. ایک وہ حالت ہے جب ایک شخص منفرد ہو کر کے فرض نماز پڑھتا ہے. میں فرض نماز کی بات کر رہا ہوں کیونکہ فرض نماز میں کچھ رکعتیں ایسی ہیں جس میں جہرن پڑھنا ہے، کچھ رکعتیں ایسی ہیں جس میں سرن پڑھنا ہے. اور فرض نماز کی بات کرتے ہیں تو دو حالتیں، یا تو اجتماعی طور پر جماعت والی جو نماز ہوتی ہے وہ، یا انفرادی طور پر جو شخص پڑھتا ہے وہ. اب چلیے ہم اجتماعی طور پر جو بات ہوتی ہے ہم وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ اجتماعی طور پر فرض نماز ہے اور جماعت کے ساتھ ہو رہی ہے، اس میں کیا موقف ہونا چاہیے. اس بارے میں اہل علم یہی کہتے ہیں کہ جو فرض نماز ہے، جیسے فجر کی نماز، مغرب کی ابتدائی دو رکعتیں، عشاء کی ابتدائی دو رکعتیں،
جمعہ کی نماز، ان سب نمازوں میں قرات جہرن ہونا چاہیے اس صورت میں جبکہ اجتماعی طور پر نماز پڑھی جائے، جماعت کے ساتھ نماز ہو. بات اچھی طرح واضح ہو جا رہی، غلط ملط مت کیجئے، جماعت والی نماز کی میں بات کر رہا ہوں. جہاں تک مسئلہ جماعت والی نماز کی بات ہے، تو یہ جو بھی رکعتیں جس میں جہرن پڑھنا مشروع ہے اللہ کے رسول سے ثابت ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اس سلسلے میں امام نووی رحمہ اللہ نے المجموع، جو ابو اسحاق شیرازی کی جو شرح المہذب ہے، اس پر جو شرح لکھی ہے امام نووی رحمہ اللہ نے المجموع، تو اس میں امام نووی رحمہ اللہ نے یہ بات لکھی ہے کہ اس سلسلے میں یعنی اجماع المسلمین، یہ لفظ آپ نے استعمال کیا کہ اجماع المسلمون، مسلمانوں کا اس بات پر اجماع ہے کہ فجر کی نماز جہرن پڑھی جائے اگر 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 جماعت والی نماز ہو تو. جمعہ کی نماز جہرن پڑھی جائے وہ تو اجتماعی نماز ہی ہے، مغرب کی دو رکعتیں جہرن ہی پڑھی جائیں کیونکہ وہ اجتماعی نماز ہے، جماعت کے ساتھ پڑھی جا رہی ہے. یعنی اس معاملے میں کہا انہوں نے کہ وہذا کل لہو، یعنی اجماع المسلمون، ایسا لفظ انہوں نے اختیار کیا ہے، یعنی اجماع المسلمون یا بی اجماع المسلمین، یہ دونوں میں سے کوئی ایک لفظ انہوں نے استعمال کیا ہے، آپ مراجعہ کر لیں. یہ ایک بات ہو گئی ہے. یہ بات کہنے کے بعد شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ کی جو ارواء الغلیل جو کتاب ہے الارواء، اس میں حدیث نمبر 345 بالضبط میں جو یہ نمبر یاد رہ گیا مجھے، تو اس حدیث کی تخریج کرنے کے وقت میں جو باتیں شیخ البانی رحمہ اللہ نے لکھی ہیں، حدیث کی تخریج بھی کی ہے، لیکن اس مسئلے کو لے کر کہ فجر کی نماز، مغرب کی ابتدائی دو رکعتیں، عشاء کی ابتدائی دو رکعتیں، جمعہ کی نماز، اس میں جماعت والی جو نماز ہے یہ ایک متفق علیہ معاملہ ہے، مسلمانوں کا اجماع ہے اس بات پر. اس میں امام نووی کا ہو بہو یہ قول بھی نقل کیا ہے شیخ البانی نے رحمہ اللہ المجموع سے. ساتھ میں شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے حافظ ابن حزم رحمہ اللہ کے حوالے سے لکھا ہے، ان کی جو کتاب ہے یا رسالہ ہے مراتب الاجماع، میں نے کبھی کتابی شکل میں وہ کتاب نہیں دیکھی ہے، المکتبۃ الشاملہ میں بھی نہیں ہے، البتہ اس کا جو غلاف ہے میں نے اس کو امیجز میں جا کر کے دیکھا، میں وہ کتاب مطبوع ہے. تو اس حوالے سے شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے ابن حزم کے حوالے سے لکھا ہے کہ مراتب الاجماع ان کی جو کتاب ہے اس میں بھی اس معاملے کو وہ مسلمانوں کا اجماع قرار دیا ہے کہ فجر کی نماز میں، مغرب کی دو رکعت جو ابتدائی ہیں اس میں جماعت والی نماز ہو تو جہرن ہی پڑھنا چاہیے، اس باب میں مسلمانوں کا اجماع ہے. شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے لکھا کہ وہ اقر رہو شیخ الاسلام ابن تیمیہ، ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے بھی اس کی تائید کی اور آپ نے اس کو درست قرار دیا، لیکن کہاں درست قرار دیا اس کا حوالہ انہوں نے نہیں لکھا ہے، یقیناً جو ہے مجموع الفتاوی میں یا کسی اور مستقل اجماع پر جو آپ کا رسالہ ہے اس میں لکھا ہوگا، میں نے مراجعہ نہیں کیا. شیخ البانی رحمہ اللہ کے حوالے سے اتنی بات ہے. ابن قدامہ رحمہ اللہ، الموافق ابن قدامہ رحمہ اللہ، ان کی جو کتاب ہے المغنی، اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ الجہر فی مواضع الجہر والاسرار فی مواضع الاسرار مجمع علی استحبابہ، یہ ابن قدامہ کے الفاظ ہیں رحمہ اللہ. ابن قدامہ رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ جو نمازیں یعنی جو رکعتیں فرض نماز میں، فرض نماز کی بات ہے، فرض نماز کی بات ہے اور جماعت کے ساتھ ہو تبھی کی بات ہے، اس بات پر اجماع ہے کہ جہاں الجہر فی موضع الجہر والاسرار فی موضع الاسرار، جہاں جہر ہے وہاں جہر، اور جہاں اسرار ہے، جہاں قرات کو پس کر کے پڑھنا چاہیے ویسے ہی پڑھنا چاہیے، مجمع علی استحبابہ ولم یختلف المسلمون، ایسے انہوں نے لکھا ہے کہ مسلمانوں کا اس میں اختلافی نہیں ہے، مجمع علی مسئلہ ہے. یہاں تک بات ہو گئی. یہ جو جہر والی بات ہے فرض نمازوں میں، یہ صرف امام ہو تبھی، منفرد کے لیے نہیں. اس لیے کہ ابن قدامہ رحمہ اللہ نے لکھا کہ وَهَذَا مَشْرُوعٌ فِي حَقِّ الْإِمَامِ وَلَا يُشْرَعَ فِي الْمَأْمُومِ، ایسے لکھا ہے ابن قدامہ نے رحمہ اللہ. یہ صرف امام کے لیے، جماعت والی نماز ہو تب. امام نووی رحمہ اللہ نے بھی المجموع میں لکھا کہ وَهَذَا حُكْمُ الْإِمَامِ، یہ امام کے لیے، یعنی بھلے ہی دو لوگ پڑھ رہے ہیں تب، جب امام کی بات آتی ہے، امامت کی بات آتی ہے، جماعت کی بات آتی ہے تب، منفرد کے لیے بات ایسی نہیں ہے. ولا یشرع فی حق المأموم فی المأموم، یہ ابن قدامہ کے الفاظ ہیں، اور امام نووی نے لکھا کہ وہذا حکم الامام.
مولانا عبید اللہ مبارک پوری رحمہ اللہ کے جو فتاوے ہیں، فتاوی شیخ الحدیث مبارک پوری جو مطبوع ہیں، دو جلدوں میں ہیں ہمارے پاس، ابھی تو غالباً پانچ جلدوں میں چھپے ہیں، دو جلدوں والا جو نسخہ ہے ہمارے پاس، اس میں مولانا عبید اللہ مبارک پوری رحمہ اللہ نے لکھا کہ جہر، ان کے الفاظ ہیں، جہر یہ جو بلند آواز سے قرات کرتے ہیں یہ خصائص امامت و جماعت سے ہے کہتے ہیں، یعنی جہری جو قرات ہے یہ بس امامت سے اس کا تعلق ہے، جماعت والی نمازوں سے اس کا تعلق ہے، فرض نمازوں میں، منفرد کے لیے نہیں۔ میں سمجھتا ہوں یہ بھی بات واضح ہو گئی ہوگی، فرض نماز بھی ہو لیکن منفرد ہو تو اس کے حق میں یہ مشروع نہیں ہے، اس کے لیے یہ واجبات میں سے نہیں ہے، وہ مخیر ہے، اس کے لیے اختیار ہے۔ ابن قدامہ رحمہ اللہ نے لکھا کہ اگر فرض نماز ہے لیکن منفرد ہو کوئی شخص، اکیلا کوئی پڑھ رہا ہے، تو اس کے لیے فرض نماز میں فجر کی نماز ہی کیوں نہ ہو، مغرب اور عشاء کی نماز ہی کیوں نہ ہو، اس کے لیے اختیار ہے، چاہے تو وہ بلند آواز سے پڑھے، چاہے تو وہ سرن پڑھے۔ ایک عظیم عالم دین ہے، ابو بکر احمد ابن محمد الاسرم، الاسرم کے نام سے معروف ہیں، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے تلمیذ خاص، 261 ہجری سنے وفات، بہت ذہین، بہت ذہین، بہت ذہین، بہت ذہین، اتنے ذہین، اتنے ذہین ماشاء اللہ، کہ یحییٰ بن معین رحمہ اللہ کہا کرتے تھے کہ مجھے لگتا ہے کہ ان کی والد یا والدہ دونوں میں سے کوئی جن ہوں گے، یعنی یہ تعجب کا اظہار کرنے کے لیے کہا انہوں نے کہ اتنا غضب کا حافظہ اور اتنی غضب کی صلاحیت تھی ان کے اندر، ابو بکر الاسرم رحمہ اللہ کے اندر۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے احمد ابن، یہ بات جو ہے امام ابن قدامہ رحمہ اللہ نے المغنی میں ذکر فرمایا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے احمد بن حنبل رحمہ اللہ سے پوچھا کہ ایک شخص ہے جو جماعت کی نماز پڑھ رہا تھا، ہوا ایسے کہ اس کی ایک رکعت یا دو رکعت چھوٹ گئی تھی، اور جہری نماز جیسے مان لیجئے کہ فجر کی نماز ہے، ایک رکعت چھوٹ گئی اس کی، وہ اٹھ کے اگر پڑھنا چاہے تو یجہر ام یخافت، وہ بلند آواز سے پڑھے گا کہ جو ہے پست آواز کر کے پڑھے گا، فرض نماز ہے لیکن تھا مسبوق، جیسے فرض نماز جو فجر کی نماز تھی ایک رکعت چھوٹ گئی اس کی، کیسے پڑھے گا وہ؟ احمد ابن حنبل رحمہ اللہ نے کہا کہ انشاء جہر، الفاظ پہ غور کیجیے آپ، انشاء جہر و انشاء خافت و انما الجہر للجماعة، یہ پوری بات ہے احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کی، کہ جہر تو جماعت کے لیے خاص اس کے خصائص میں سے ہے، اب مسبوق ہے وہ، بھلے ہی فجر کی نماز پڑھ رہا تھا امام کے ساتھ، ایک رکعت چھٹ گئی تھی، اب اٹھ کے پڑھنے کی وجہ سے مسبوق ہے، اکیلا پڑھ رہا ہے، اب اس کے لیے اختیار ہے، چاہے تو بلند آواز سے پڑھے، چاہے تو پست آواز سے پڑھے، کیونکہ جہرن پڑھنا تو وہ امامت کے خصائص میں سے، جماعت کی نماز کے خصائص میں سے۔ ابو بکر علیہ السلام رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ میں نے یہ بھی دریافت کیا کہ ایک شخص فجر کی نماز، مغرب کی نماز یا عشاء کی نماز، وہ سرے سے ہی اکیلے پڑھ رہا ہے، منفرد ہو کے پڑھ رہا ہے، تبھی بھی احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے یہی جواب دیا کہ انشاء الجہر و انشاء خافت و انما الجہر للجماعہ، یہی بات احمد بن حنبل نے کہی رحمہ اللہ۔ مولانا عبید اللہ مبارک پوری رحمہ اللہ نے بھی یہی بات لکھی ہے کہ یہ فرض نماز اگر کوئی مسبوق ہے، جیسے مغرب عشاء میں یا فجر میں مسبوق ہے، یا منفرد ہی ہے، سرے سے الگ سے ہی پڑھ رہا ہے شروع سے ہی، تو اس کے لیے اختیار ہے، چاہے تو بلند آواز سے پڑھے، چاہے تو وہ پست آواز سے پڑھے۔ البتہ امام نووی رحمہ اللہ نے کہا کہ ہمارے نزدیک فیوسن عندنا الجہر، کہ ہمارے نزدیک جہرن پڑھنا مسنون ہے لیکن واجبات میں سے نہیں ہے۔ البتہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے حوالے سے یہ بات لکھی گئی ہے المغنی میں بھی، اور مولانا عبید اللہ مبارک پوری نے بھی نقل کیا ہے، اور المجموع میں امام نووی بھی نے نقل کیا ہے کہ انہوں نے جہرن پڑھنے کو بہتر اور افضل جانا، اس لیے کہ وہ امامت کے مشابہ، یعنی وہ امام فرض نماز ہے تو گویا کہ اس کی حیثیت وہ وہی رہتی ہے فرض نماز کی طرح، تو اس میں وہ امام کے کے بالکل قریب ہو کر کے پڑھے، اس کی شکل اختیار کرے، یہ معنی، یہ مقصود امام ابو حنیفہ کا رحمہ اللہ۔ البتہ ہندوستان کے جو عظیم ادارہ ہے احناف کا، دارالعلوم دیوبند، وہاں سے جو فتویٰ چھپا ہے فتاوی دارالعلوم دیوبند کے نام سے، بھلے ہی وہ ایک فرد کا فتاوے ہیں، مولانا عبدالعزیز عثمانی رحمہ اللہ، ان کے وہ فتاوے ہیں، لیکن بعد میں فتاوی دارالعلوم دیوبند کے نام سے معروف ہے، وہ ان کا اپنا فتویٰ ہے وہ، لیکن وہ دارالعلوم دیوبند کی نمائندگی کرتے ہیں وہ فتاوے۔ اس میں انہوں نے ایک سوال آیا تھا ان سے کہ مسبوق کیسے قرات کرے جہرن کی سرن، جیسے مان لیجئے کہ فجر کی نماز لے لیں،
تو انہوں نے یہی کہا کہ جو ہے جہرن بھی پڑھ سکتا ہے، سرن بھی پڑھ سکتا ہے، البتہ افضل یہ ہے کہ وہ جہرن پڑھے، ایسے انہوں نے لکھا ہے۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ جو راج قول کے مطابق سرن پڑھنا بہتر ہے، اس لیے کہ اگر مسبوق ہیں، مان لیجئے کہ فجر کی نماز ہے، 20 لوگ مسبوق ہیں، سب جہرن پڑھیں گے تو ایک شور شرابہ ہوگا، ایک غوغا ہوگا، کوئی رکوع میں ہوگا، کوئی کیونکہ ایک شکل تو نہیں ہوگی نا، کوئی قرات کر رہا ہوگا، کوئی دوسرا رکوع میں چلا گیا ہے، اور کوئی جو ہے مطلب کیا کچھ ہوگا، جو لوگ اوراد و وظائف میں رہتے ہیں ان کے لیے بھی ایک خلل سی بات ہوگی، اگر مسجد میں 20 لوگ جا رہے ہیں اور جا کر کے جو انفرادی طور پر فجر کی نماز پڑھ رہے ہیں، مطلب کیا ہوگا، ایک ایک, ایک عجیب سا ہنگامہ ہوگا۔ بہرحال یہی بہتر ہے کہ جو سرن پڑھا جائے، کیونکہ جہرن پڑھنے سے متعلق کوئی نص نہیں اور وجوب کا تو کوئی قائل نہیں ہے، مولانا عبید اللہ مبارک پوری کے بقول رحمہ اللہ۔ یہاں تک بھی ایک بات ہو گئی، چلیے ایک اور بات میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، یہ تو فرض نماز سے متعلق تھی، یعنی فرض نماز سے متعلق یہ بات تھی کہ اجتماعی طور پر الگ بات ہے، اس لیے کہ جہرن امامت کے اور جماعت کے خصائص میں سے ہیں، منفرد اور مسبوق ہوں گے تو کیا ہوگا، وہ بھی بات آ گئی۔ جہاں تک مسئلہ تکبیر اور تسمیع کا ہے، جیسے اللہ اکبر، سمع اللہ لمن حمیدہ، یہ جو کہتے ہیں، یہ بھی اسی کے تابع ہیں قرات کے، کہ وہ بھی امامت کے خصائص میں سے ہیں، منفرد پڑھیں تو آہستہ اللہ اکبر، آہستہ اپنے بارے میں اپنے حد تک سنانے کے لیے کہے۔ چلیے نفل نمازوں سے متعلق میں آپ کے سامنے بات رکھتا ہوں، اگر کوئی شخص نفل نماز پڑھ رہا ہے تو اس میں وہ جہرن پڑے گا کہ سرن پڑے گا، تو آپ کو اچھی طرح یہ بات معلوم ہو جانی چاہیے کہ اہل علم نے نصوص کی روشنی میں، وہ نصوص بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا، یہ بات کہے ہیں کہ جہاں تک مسئلہ نوافل کا ہے تو اس میں بھی فرق کرنا پڑے گا۔ نوافل جو ہیں وہ بکثرت ہیں، لیکن اس میں فرق کرنا پڑے گا۔ فرق کس اعتبار سے؟ دن کی نوافل اور رات کی نوافل میں فرق کرنا پڑے گا۔ دن کی نوافل میں جہرن رسول اللہ سے ثابت ہی نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور رات کی جو نوافل ہیں اس میں بندے کو اختیار ہے۔ سید سابق رحمہ اللہ مصر کے ایک عالم دین، 1915 ان کا سن ولادت ہے، 2000 سن وفات ہے، ایک بہت ہی بڑے عالم، مشہور عالم، اور فقہ السنہ بہت مشہور کتاب ہے ان کی، تو اس میں انہوں نے لکھا ہے جو نماز کے جو سنن اور فرائض ہیں، اس ضمن میں انہوں نے لکھا ہے کہ کہاں سرن پڑھنا چاہیے، کہاں جہرن پڑھنا چاہیے۔ تو انہوں نے لکھا کہ فجر کی نماز ہے، پنج وقتہ نمازوں میں، مغرب کی نماز ہے، عشاء کے دو رکعت ہیں، مغرب کے دو رکعت ہیں، جمعہ کی نماز ہیں، ان سب میں جہرن پڑھنا چاہیے، بقیہ فرض نمازوں میں بھی جو ظہر ہے، عصر ہے، اس میں سرن پڑھنا چاہیے۔ یہ پوری بات لکھنے کے بعد سید سابق رحمہ اللہ نے لکھا کہ وَأَمَّا النَّوَافِلْ کہا کہ فلجہر، ایسے کچھ الفاظ ہیں ان کے، کہ جو بھی نوافل ہے، وَأَمَّا بَقِيَةُ النَّوَافِلْ لَا جَهْرَ فِي النَّهَارِيَّةِ، ایسے انہوں نے لکھا، وَأَمَّا النَّوَافِلْ لَا جَهْرَ فِي النَّهَارِيَّةِ، نوافل کی اگر بات کرتے ہیں تو لا جہر فی النہاریہ، دن کی نمازوں میں جہر نہیں ہے، ثابت ہی نہیں اللہ کے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم۔ وَأَمَّا اللَّيْلِيَّةَ فَفِيهَا الْخِيَار، جہاں تک مسئلہ رات کی نوافل ہیں تو اس میں اختیار ہے، چاہے تو انشاء جہر و انشاء خافت، یا و انشاء اسرا، یا وہ سرن پڑے جہرن پڑے، والافضل التوسط، یہ ان کا لفظ ہے۔ شیخ البانی رحمہ اللہ کے ایک شاگرد ہیں شیخ حسین ابن عودہ العوائشہ حفظہ اللہ، ان کی جو کتاب ہے الموسوعہ الفقہیہ المیسرہ فی فقہ الکتاب والسنہ المطہرہ، اس میں شیخ سید سابق رحمہ اللہ کا عنوان، اس کے بعد کی پوری عبارتیں ہو بہو انہوں نے نقل کی ہیں، اور حاشی میں لکھا ہے کہ یہ سید سابق کی فقہ السنہ سے نقل کی گئی عبارتیں، ایسے انہوں نے لکھا ہے، وہی بات انہوں نے مکمل طور پر نقل کی ہے۔ شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ کی جو بہت ہی معروف کتاب ہے نماز سے متعلق، اصل صفت صلاۃ النبی، جو 3 جلدوں والی میں اس کی بات کر رہا ہوں، اصل صفت صلاۃ النبی، اس میں اس موضوع سے متعلق 10 صفحات پر طویل انداز میں لکھا شیخ البانی نے رحمہ اللہ، 10 صفحات پر مشتمل، یعنی آپ اندازہ لگائیے شیخ البانی رحمہ اللہ کی ایک ایک عبارت میں علم کا سمندر ہوتا ہے، 10 صفحات پر آپ نے لکھا ہوگا تو آپ نے کتنی چیزیں اس میں لکھی ہوں گی، اللہ اکبر، یعنی پوری قرات سے متعلق، نماز میں قرات کہاں کہاں ہوتی ہے، قرات کس کس طرح سے ہونی چاہیے، مفصل آپ نے لکھا ہے، اس موضوع سے متعلق بھی آپ نے لکھا۔ شیخ البانی رحمہ اللہ نے ایک عالم کا نام لکھا ہے کہ عبد الحق،
یہ عبدالحق علی اشبیلی ہیں اندلس کے، یہ عبدالحق جو دہلوی ہیں کون ہیں؟ واللہ اعلم، مجھے اس کا علم نہیں ہو سکا، لیکن ان کی ایک کتاب ہے کتاب التہجد، اس کتاب کے حوالے سے شیخ البانی رحمہ اللہ نے لکھا کہ جہاں تک مسئلہ وہ نوافل جو دن سے متعلق ہیں، جو دن میں پڑھی جانے والی نوافل ہیں، کہا کہ فلم یصح عنہ صلی اللہ علیہ وسلم فی النہار جہرن ولا اسرارن، کہا کہ آپ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دن کی اگر نوافل کی بات کرتے ہیں تو نہ جہر ثابت ہے نہ سرن ثابت ہے، ثابت نہیں ہے اللہ کے رسول سے، کہا کہ والاظہر فیہا یسر، کہ ظاہر یہی ہے، اغلب یہی احادیث سے یہی بات معلوم ہوتی ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دن کی جو نوافل تھی اس میں آپ نے سرن ہی پڑھا ہے، آپ نے جہرن نہیں پڑھا ہے. یہ شیخ البانی رحمہ اللہ نے نہ یہ کہ ان کی عبارت نقل کی ہے بلکہ ان کی عبارت گویا کہ ایک موافقت میں نقل کی ہے شیخ البانی نے رحمہ اللہ، اور گویا کہ تائیدن نقل کی ہے شیخ البانی نے رحمہ اللہ کہ دن کے جو نوافل ہیں اس میں جہرن ثابت نہیں ہے رسول اللہ سے صلی اللہ علیہ وسلم. البتہ شیخ البانی رحمہ اللہ نے یہ بات کا اضافہ ضرور کیا ہے اور بہت ہی مفید اضافہ انہوں نے کیا ہے کہ دن میں رسول اللہ سے جو نوافل ہیں جہرن ثابت تو نہیں ہیں، ہاں وہ نمازیں جس میں جہرن ثابت ہیں جیسے صلاۃ العیدین ہیں، یعنی فرض کے علاوہ کی نماز ہے وہ، اور اسی طرح سے صلاۃ الکسوف ہے، صلاۃ الخسوف ہے وغیرہ وغیرہ، اس طرح کی نمازوں میں جو رسول اللہ صلاۃ الاستسقاء ہے، ان نمازوں میں جو جہرن ثابت ہے وہ، اس کے علاوہ کہ عام جو نوافل ہیں اس میں رسول اللہ سے جہرن ثابت نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہی حق ہے. لا جہر فی النہاریہ، یہ تو بالکل مؤکد لفظ ہے، وہ تاکید کے ساتھ انہوں نے لکھی ہے سید سابق نے رحمہ اللہ. یہ تو بات ہو گئی جہری نمازوں سے متعلق جو کہ دن سے متعلق ہیں. البتہ اس تعلق سے کچھ احادیث بھی ملتی ہیں جس میں یہ بات آتی ہے، جیسے صلاۃ النہاری عجمہ یعنی اس جانور کو عجم بولتے ہیں جو لا یتکلم، گویا کہ جہری نمازیں جو دن کی ہیں اس میں نہیں پڑھنا چاہیے، صلاۃ النہاری عجمہ. شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے اس روایت کو جو ہے مطلب ضمناً نقل کیا ہے سلسلہ الاحادیث الضعیفہ میں، مرکزی طور پر نہیں، ایک حدیث کی تخریج کرتے ہوئے ضمناً لے کر کے آئے ہیں یہ بتلانے کے لیے کہ امام نووی رحمہ اللہ نے المجموع میں اس حدیث کو ذکر کر کے امام نووی نے کہا کہ یعنی یہ حدیث باطل ہے، ثابت نہیں اللہ کے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم. شیخ البانی رحمہ اللہ نے بھی لکھا کہ لا اصل لہ، یہ ثابت ہی نہیں ہے. ابن الجوزی پر رد کرتے ہوئے لکھا شیخ البانی رحمہ اللہ نے کہ ابن الجوزی رحمہ اللہ نے جو کتاب الموضوعات انہوں نے لکھی، موضوع روایتوں کو اکٹھا کیا، لیکن آپ خود بھی تلبیس ابلیس وغیرہ میں کبھی کبھار موضوع روایتیں بھی لا لی ہیں، اس میں سے صلاۃ النہار اجمع بھی لا لی ہیں، یہ کہنے کے لیے رد کیا شیخ البانی نے رحمہ اللہ. حافظ ابن خزیمہ رحمہ اللہ نے ان کے جو صحیح ابن خزیمہ ہیں اس میں باب ہی میں رد کیا ہے کہ جو بعض تابعین نے صلاۃ النہار اجمہ کہا، یہ غلط چیز ہے، یہ بعض دن کی نفل نمازوں میں جہرن بھی ثابت ہے رسول اللہ سے، ایسے لکھا ابن خزیمہ نے رحمہ اللہ، وہی صلاۃ الاستسقاء وغیرہ. تو آپ علیہ السلام سے یہ صلاۃ النہار اجمہ والی اس طرح کی روایتیں ثابت نہیں ہیں، یہ روایتیں رسول اللہ کی نہیں ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. ابو بکر ابن ابی شیبہ رحمہ اللہ نے المصنف میں مستقل ایسا عنوان ہی قائم کیا ہے کہ دن کی نمازوں میں جو نفل ہیں اس میں جہرن قرات کرنا، اور اس میں کچھ آپ نے روایتیں لے کر آئے ہیں، شیخ البانی رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ تقریباً روایتیں ضعیف ہیں وہ، لیکن اس میں ایک روایت آتی ہے جو سعید ابن جبیر رحمہ اللہ کے حوالے سے لکھا ہے، ابن ابی شیبہ رحمہ اللہ نے اپنی سند سے، سعید بن جبیر جو تابعی ہیں وہ کہتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے ایک شخص کو دیکھا دن میں نفل نماز پڑھ رہا ہے اور جہرن قرات کر رہا ہے. نماز ہو جانے کے بعد عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے اس آدمی کو بلا کر کے کہا کہ ان صلاۃ النہار لا جہر فیہا فاصر فی قراءتک، کہ دن کی جو نفل نمازیں ہیں اس میں بلند آواز سے نہیں پڑھا جاتا ہے، پست آواز سے پڑھا کرو. یہ روایت صحیح ہے سندن، اور مصنف ابن ابی شیبہ جو 35 جلدوں میں جو فی الحال جو کنوز اشبیلیہ سے جو یعنی مطبوع ہے، جو شیخ ناصر شیخ سعد الشثری حفظہ اللہ کی تحقیق سے چھپی، انہوں نے اس روایت کو صحیح کہا ہے. شیخ البانی رحمہ اللہ نے سلسلۃ الاحادیث الضعیفہ میں اس روایت کو لے کر آئے ہیں، اور اس روایت کو نہ ایک صرف صحیح کہا ہے بلکہ آپ نے صاف لفظوں میں کہا کہ وہاذا الاثر ينبغي الاخذ بها
لمطابقته للسنة الثابتة عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم. کہا کہ یہ روایت بالکل صحیح سنت سے ثابت ہے اور موافق سنت ہے, اس کو جو جم کے پکڑنا چاہیے, اس کو مطلب اپنے عمل میں اپنے عمل میں لانا چاہیے کہ دن کی نفل نمازوں میں جہراً نہیں پڑھنا چاہیے الا یہ کہ جو اللہ کی طرف سے ثابت ہے وہ صلی اللہ علیہ وسلم. بہرحال یہ دن کی نمازوں سے متعلق بات تھی. رہا مسئلہ رات کی جو نوافل ہیں اس میں بندے کو اختیار ہے, چاہے تو بلند آواز سے پڑھے چاہے تو پست آواز سے پڑھے, لیکن بہتر یہ ہے کہ متوسط درجے کا انداز ہو. ایک حدیث مبارکہ ہے سنن ابی داؤد میں بھی اور سنن ترمذی میں بھی, امام ترمذی رحمہ اللہ نے اس روایت کو لا کر کے جو عنوان قائم کیا ہے کہ باب القراءتی فی صلاۃ اللیل, لیکن امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے جو عنوان قائم کیا ہے وہ اس سے زیادہ بہتر ہے کہ باب رفع الصوت فی صلاۃ اللیل. گویا کہ آپ یہ بتانا چاہ رہے تھے امام ابو داؤد رحمہ اللہ کہ جو نوافل کا جو تعلق جو رات سے ہے اس میں جہرن بھی ثابت ہے بنسبت دین کا, گویا کہ رد کر رہے ہیں آپ. اس میں جو حدیث لائے ہیں وہ بہت ہی معروف حدیث ہے کہ عبداللہ بن رباح ایک تابعی ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ابو قتادہ الانصاری رضی اللہ عنہ صحابی رسول حارث بن ربعی جن کا نام ہے, وہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ میں رات میں میرا گزر ہوا, میں نے دیکھا کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ نماز پڑھ رہے تھے اور اس میں پست آواز سے قرات کر رہے تھے, اور عمر سے بھی میں نے گزرا وہاں سے بھی میرا گزر ہوا وہ تھوڑی بلند آواز سے قرات کر رہے تھے. صبح کے ہونے کے بعد جب سب اللہ کے رسول کے پاس جمع ہوئے تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ ابو بکر آپ نے آواز کو آپ نے کچھ پست کر کے پڑھا, مطلب آہستہ سے آپ نے تلاوت کر رہے تھے نماز میں, نفل نماز تھی وہ. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا اسمعت من ناجیت, جس سے میری مناجات ہے جس سے میں بات کر رہا ہوں میں نے اس کے لیے سنانے کے لیے پڑھ رہا تھا اور وہ میرے لیے کافی ہے, اس لیے میں نے آہستہ پڑھا. عمر سے پوچھا تو انہوں نے کہا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میں دو وجہ سے بلند آواز سے پڑھا, ایک لے کہ اوقد الوسنان تاکہ سوئے ہوئے لوگوں کو میں جگاؤں, وہ اطرد الشیطان شیطان کو میں یہاں سے بھگاؤں, اس لیے میں نے بلند آواز سے پڑھا. آپ علیہ السلام نے ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سے کہا کہ ارفع صوتک شیئن, اور عمر بن خطاب سے کہا اخف صوتک شیئن, تم کچھ بلند آواز سے پڑھ لیا کرو تم کچھ پست آواز کر لیا کیجیے. اسی لیے سید سابق رحمہ اللہ نے کہا کہ جو رات کی جو نفل نمازیں ہیں اس میں اختیار ضرور ہے لیکن والافضل التوسط, متوسط درجے کی آواز ہونی چاہیے. خلاصہ کلام کیا ہے اس پورے درس کا کہ جو فرض نمازیں ہیں جس میں جہاں جہرن پڑھنا چاہیے جہرن ہی پڑھنا چاہیے وہ اجماع المسلمین امام نووی کے قول کے مطابق, جہاں سرن ہے وہاں سرن ہی پڑھنا چاہیے لیکن اس کا تعلق صرف جماعت سے ہونے والی نماز ہے, ایک شخص کی امامت میں پڑھی جانے والی نماز سے ہی متعلق ہے, امامت سے اس کا تعلق ہے. یشرع فی حق الامام ولا یشرع فی المأموم, ابن خدامہ کے الفاظ میں رحمہ اللہ. اگر کوئی شخص مسبوق ہے بھلے ہی جسے فرض نماز ہے اور وہ بھی یعنی فجر کی نماز رکھ لیں جس میں قرات جہری ہوتی ہے, لیکن وہ مسبوق ہے ایک رکعت ان کی چوک گئی تھی وہ اٹھ کے پڑھنا چاہتے ہیں تو پھر ان کے لیے اختیار ضرور ہیں لیکن بہتر ہے کہ وہ پست آواز سے پڑھیں سرن پڑھیں. منفرد بھی پڑھنا چاہتے ہیں سرن پڑھیں. نفل نماز کی اگر بات کرتے ہیں تو پھر اگر وہ دن کی ہوں تو لا جہر فی النہاریہ, اگر رات کی ہوں تو اختیار ہے لیکن بہتر ہے کہ التوسط ہو. ہماری خواتین کو ہم دیکھتے ہیں گھروں میں نماز پڑھتی ہیں, فجر کی نماز بھی سرن پڑھتی ہیں, ظہر بھی سرن پڑھتی ہیں, عشاء بھی سرن پڑھتی ہیں, مغرب بھی سرن پڑھتی ہیں, کل کی کل نمازیں وہ سرن پڑھتی ہیں, یعنی کوئی نماز ان کی جہری ہوتی ہی نہیں ہے. بہرحال ان کا معاملہ درست ہے عمل درست ہے لیکن اس علم کی روشنی میں جو انجام دے تو اس پر اجر عل ملے گا انشاءاللہ, شعور آئے گا اس کے اندر. ہم دیکھتے ہیں کہ مسبوق جتنے بھی ہوتے ہیں وہ سب سرن ہی پڑھتے ہیں لیکن بس علم کی روشنی میں ابھی سرن پڑھیں, منفرد لوگ جتنے بھی ہوتے ہیں سرن ہی پڑھتے ہیں بس علم کی روشنی میں سرن پڑھیں. بہرحال یہ اس موضوع سے متعلق کچھ باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھنا مناسب سمجھا, اس سے متعلق کوئی سوال ہو تو آپ بتلائیے ورنہ ہم اپنا درس کو ختم کر دیں گے انشاءاللہ. اس موضوع سے متعلق کوئی سوال وغیرہ ہے؟ میں سمجھتا ہوں بالکل واضح ہے نا. بارک اللہ فیکم جميعا وفقکم اللہ وایایا. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.